सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज से 1400 साल पहले का जवान है। एक बात बताऊं, अल्लाह के रसूल को जवान बहुत पसंद थे। हुजूर जवानों से बहुत प्यार करते थे। इकबाल की शायरी का उन्वान भी जवान है। हुजूर को भी जवान पसंद थे। मेरे आका फरमाते हैं जवानों की इज्जत करो, क्योंकि जब हमने नबूवत का ऐलान किया तो बुढ़ों ने रद्द कर दिया, जवानों ने कबूल कर लिया। इसीलिए देखे हुजूर के साथ जितने लगे थे सब जवान थे। हुजूर अलैहिस्सलाम खुद भी जवान थे, सिद्दीक अकबर भी जवान थे, फारूक आजम भी जवान थे, उस्मान गनी भी जवान थे, मौला अली भी जवान थे, साद भी जवान, सईद भी जवान, तलहा भी जवान, जुबैर भी जवान, खालिद बिन वलीद भी जवान, बिलाल हबशी भी जवान, अबू हुरैरा भी जवान। वो जवानों की टीम थी। और हुजूर तो रहे आखिरी दौर तक के ज़ाहिरी तौर पर जवानी। 10 बाल भी दाढ़ी के सफ़ेद ना हुए थे, 10-12 बाल, और हुजूर दुनिया से तशरीफ ले गए। अल्लाह को गवारा ना हुआ कि मेरे महबूब पर वैसा बुढ़ापा आए जैसे लोगों के ऊपर आता है। अल्लाह ने महबूब को बुढ़ापे से बचाया। तो हुजूर जवान थे, जनाब जवानों की टीम तैयार की। साद इब्न अबी वक़ास कहते हैं मेरे चेहरे पे दाढ़ी के बाल भी नहीं निकले थे, तब मैंने रसूलुल्लाह के साथ उहुद के मैदान में मक्के वालों से जंग की थी। सब जवान थे। जवानों, कुव्वत इश्क पैदा करो। कुव्वत इश्क वो है कि हबशी आका बन जाता है। तारीख में आता है कि फारूक आजम जैसी हस्ती हजरत बिलाल को कहती थी या सैयदी बिलाल। जिस दिन बिलाल का विसाल हुआ फारूक आजम कहते थे आज हमारा आका दुनिया से चला गया। खैर देखे तो सही, हबशी को अरबी आका कह रहा है। आखिर ये क्या चीज थी जिसने हबशी को आका अरब में कहलवाया? अरब में जिसकी आका इज्जत का ऐलान हुआ, आखिर उस हबशी के पास क्या था? उसी को कुव्वत इश्क कहते हैं, उसी को कुव्वत इश्क कहते हैं। तो आइए 1400 साल पहले चलते हैं। एक जवान है जिसका नाम अब्दुल्ला इब्न हुज़ैफा है। रोमियों के साथ जंग हुई है। रोमी मतलब ईसाई। ईसाइयों के साथ, रोमियों के साथ जंग हुई है। और हजरत अब्दुल्ला इब्न हुज़ैफा और उनके साथ कसीर तादाद में जवानों को गिरफ्तार कर लिया। मुनकिरीन इस्लाम की यह साजिश रहती है कि मुसलमान नौजवानों को मारने की बजाय उनका मजहब बदलने की कोशिश करो। वो अगर अपने मजहब में दाखिल ना भी हो तो कम से कम वो मुसलमान न रह जाए। अपने आप में डूब के सोचो, उनकी साजिश को तुमने कितना कामयाब किया। कितने मुसलमान हो, कैसे मुसलमान हो? कौन सी मुसलमानियत है जिसमें फजर की नमाज पूरी जिंदगी से गायब है? कौन सी मुसलमानियत है चड्डी पहनकर आपकी बेटी इंग्लिश स्कूल में जा रही है? कौन सी मुसलमानियत है आपकी बेटी नंगे सर वलीमा में शरीक हो रही है? मुसलमानों की तहजीब तो यह है कि चचा के बेटे से भी पर्दा हो, फुप्पी के बेटे से भी पर्दा हो, खाला के बेटे से ही पर्दा हो। जब ये लोग सुनते तो कहते हैं मौलवी लोग पुरानी बातें करते हैं। याद रखना, ये मौलवी की बात नहीं है, ये मौला का हुक्म है। और मौलवी पाबंद है मौला के हुक्म का। आज जो लोगों को दर्द है ना कि बेटियां भाग क्यों रही है, हमने कहा उसके जिम्मेदार तुम खुद हो। जब तक बेटियां को सैयदा फातिमा के रास्ते पे चलाते थे, तुम्हारी बेटी कब भागी थी? रिकॉर्ड तो बताओ। जब दुपट्टे को भी चांद और सूरज नहीं देख पाते थे तब बेटियां कब भागती थी? लोग कहते हैं मौलाना गुर्बत है, गुर्बत। मैंने कहा गुर्बत आज से पहले ज्यादा थी, अभी बहुत दौलत है। अभी तो सिग्नलों पे जो भीख मांगते वो भी 3 मर्तबा पेट भर के खाना खाते हैं। गुर्बत का मसला नहीं है, मसला तरबियत का है। जब तक किरदार फातिमा के साए में तरबियत होती थी, जब तक किरदार आयशा सिद्दीका के साए में तरबियत होती थी, जब तक किरदार खदीजतुल कुबरा के साए में तरबियत होती थी, जब तक नफीसा मिस्री के किरदार के साए में तरबियत होती थी, जब तक राबिया बसरी के किरदार के साए में तरबियत होती थी, उस वक्त तक बेटियां पेट पे पत्थर बांधती थी मगर किसी के साथ जाती नहीं। बड़ी माजरत के साथ
آج 30 سال کی عمر کو پہنچتے پہنچتے بہت کچھ گنوا دیا جاتا ہے. اس وقت 60 سال کی عمر میں بھی اگر رشتہ نہیں آتا تو بیٹی باپ کی چوکھٹ انگال کر جاتی بھی نہیں تھی 60 سال تک. غوث پاک کی امی جان کی شادی کب ہوئی؟ غوث پاک کی امی جان کی شادی نکاح کب ہوا؟ 60 سال کی عمر میں. اور ان کے ابا کیا کہہ رہے ہیں؟ میری بیٹی لنگڑی ہے. تو لنگڑی کیوں ہے؟ جو کبھی باپ کی چوکھٹ انگال کر کہیں نہ گئی ہو تو کہا وہ لنگڑی نہ ہے تو پھر کیا ہے؟ 60 سال کی عمر میں. وجہ تربیت تھی، تربیت. آج تربیت گئی. اور یاد رکھنا، علم معلومات میں اضافہ کر سکتا ہے، علم و انسان کا دل نہیں بدل سکتا اس وقت تک جب تک کسی صاحب دل کی صحبت میں نہ بیٹھو. اسی لیے اللہ نے صرف کتاب نہیں بھیجی بلکہ کتاب کے ساتھ ہر وقت مربی بھیجا. توریت آئی، صرف کتاب نہیں، ساتھ میں مربی بھی آیا حضرت موسیٰ کی شکل میں. زبور آئی، صرف کتاب نہیں آئی بلکہ مربی آیا حضرت داؤد کی شکل میں. صحائف ابراہیم آئے، صرف صحائف لکھی ہوئی تحریر نہیں آئی بلکہ مربی بھی آیا ابراہیم خلیل اللہ کی شکل میں. انجیل آئی، صرف کتاب نہیں آئی، مربی بھی آیا عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں. آج اگر کسی کی کرانہ دکان صحیح چل جائے نا تو اس کو چربی چڑھتی ہے تو وہ علماء کا مذاق اڑاتا ہے. کیوں؟ نالج تو ہے، کوئی مربی اس کو نصیب نہیں ہے. اگر آج کسی کی چپل کی دکان پر کوئی لکھپتی بن جائے تو پھر پہلی بیوی سے اس کا دل نہیں بھرتا، افیئر کے رشتے کھول بیٹھتا ہے. سب ایسے نہیں ہے لیکن اللہ ماشاءاللہ گھر گھر کی کہانی بن رہی. کیوں؟ کہ عبداللہ ابن حذیفہ اور ان جیسے جوانوں کو رومیوں نے گرفتار کر لیا. گرفتار کرنے کے بعد رومی بادشاہ نے حضرت عبداللہ ابن حذیفہ کو بلایا، کہا تم عیسائی ہو جاؤ، عیسائیت قبول کر لو، میں تمہیں آدھی سلطنت دوں گا. عبداللہ ابن حذیفہ نے کہا پوری بھی دے گا نا تو ایک لمحے کے لیے بھی قبول نہیں کروں گا. ایک لمحے، زندگی کی نہیں، ایک لمحے کے لیے قبول نہیں کروں گا. کیوں؟ کیونکہ محمد عربی ہے ایسی ہستی کہ انہیں کبھی چھوڑا ہی نہیں جا سکتا. چھوڑنے والے لوگ اور ہوتے ہیں، انہیں چھوڑا نہیں جا سکتا کیونکہ جو جانے وفا ہو واللہ اس کو کیسے چھوڑ دیں. کہا پھر ٹھیک ہے میں تمہیں مار ڈالوں گا. کہا موت سے ڈرتا کون؟ ایک بات یہ بھی یاد رکھنا، جب تک عشق نہیں آتا تو موت سے ڈر لگتا ہے، جب عشق آتا ہے تو پھر موت سے پیار ہوتا ہے اور انسان یہ کہتا ہے جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت. یہ ہے عشق والے کی زبان، یہ ہے جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت. یہ ہے اب یہاں مرنے پہ ٹھہرا ہے نظارہ تیرا. اور اسی گھر سے آواز آتی ہے جان دے دو وعدے دیدار پر، نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا. اور پھر اسی گھر سے اس صدی میں آواز آتی ہے آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں. مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں. اور آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں. آب و گل میں نور کی پہلی کرن، جانے آدم جانے حوا آپ ہیں. اور مکتے میں وہ کلندر کہتا ہے بردرت آمد گدا بہرے سلام، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں. اسی گھر سے آواز آتی ہے گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو، جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو. اسی گھر سے آواز آتی ہے جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آتی ہے. اسی گھر سے آواز آتی ہے کہ اس کی قسمت پہ فدا تخت شہی کی راحت، اس کی قسمت پہ فدا تخت عشق بول رہا ہے، تخت شہی کی راحت، خاک طیبہ پہ جسے چین کی نیند آئی ہو. سوچو تو صحیح، جب تک عشق نہیں ہوتا موت لگتی ہے، جس دن عشق آتا ہے تو پھر موت تحفہ لگتی. تو عبداللہ نے کہا کہ یہ میرے لیے کوئی بات نہیں ہے، مارنا مار ڈالوں. کیسے نہیں ماروں گا، اب دیکھ تجھے کیسے مارتا ہوں. پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا
اور کہا بچوں کے ہاتھ میں جب وہ چھریاں دے کر کے اس کے جسم میں چبو دو، چبوتے رہے، کہا بتا اب کیا خیال ہے؟ کہا جو مزہ اس میں آ رہا ہے وہ مزہ تو نرم گدوں پہ نہیں آتا، اس لیے کہ عشق میں تکلیف اٹھانے کا بھی ایک مزہ ہوتا ہے۔ کوئی بلال سے پوچھے صہیب سے جانے، کوئی بلال سے پوچھے صہیب سے سمجھے، سزائے عشق، سزائے عظمت سرکار کا مزہ کیا ہے، وہ لذت کیا ہے جو عشق رسول میں سزا دی جاتی ہے۔ تو اتار لیا سولی سے اتارنے کے بعد کا ایک کام کرو، اس کو تیل کی کڑاہوں میں ڈالو، تیل گرم کیا کڑائی کے اندر، گرم کرنے کے بعد حضرت عبداللہ کو بلایا، عبداللہ ابن حذیفہ کو، اور بلانے کے بعد ان کے سامنے ایک مسلمان کو بلا کر، یعنی جو قیدی تھے ان کو بلا کر تیل میں ڈال، تھوڑی دیر میں ہڈیاں اوپر تیرنے لگی، اتنا گرم تھا تیل۔ کہا دیکھو یہ انجام ہوگا، کہا برداشت، بتائیں ہمیں۔ اس لیے کہ جب حسن یوسف سامنے ہو تو انگلیاں کٹنے کا درد نہیں ہوتا، جب حسن مصطفیٰ سامنے ہو تو تیل کی کڑائی کیا حیثیت رکھتی ہے۔ اور یار کی عادت ہے کہ وہ سرے بالی ضرور آتے ہیں، کس لیے آتے ہیں؟ سرے بالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے، حال بگڑا ہے تو بیمار کی بن آئی ہے۔ عبداللہ ابن حذیفہ، بس یہی حال تھا، کڑائی ابل رہی تھی، تیل کی کڑکڑ کر رہی تھی، ایسے میں حضرت عبداللہ کے لیے حکم ہوتا ہے ڈال دو اس کو۔ جیسی تیل کے قریب گئے، ایک دم پرسکون تھے، مطمئن تھے۔ عشق والوں کو نفس مطمئنہ نصیب ہوتا ہے، پرسکون تھے حضرت عبداللہ ابن حذیفہ، لیکن جیسے ہی کڑائی کے قریب پہنچے پٹ پٹ آنکھ سے آنسو نکلنے لگے۔ بادشاہ خوش ہو گیا، اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ کیوں؟ مسلمان رو دیا۔ کہا روکو، ٹھہرو، پوچھوں تو صحیح کیوں رو رہے؟ کہا موت سے اچھے رو پڑتے ہیں، اب کیوں رو رہے ہو؟ کہا واللہ موت کو سامنے دیکھ کر نہیں رو رہا ہوں، مجھے خیال آیا کہ ایک ہی جان اللہ نے دی ہے، اس لیے ایک جان نبی کے نام پہ قربان کر رہا ہوں۔ کاش میرا اللہ مجھے اتنی جانیں دیتا، میرے جسم میں جتنے بال ہیں اتنی جانیں اللہ دیتا، ایک ایک کر کے سب آمنہ کے لال پہ قربان کرتا چلا جا۔ اچھا اس کو اب مت مارو، اب اس کو روحانی اذیت دو۔ قید کر دیا۔ برسوں پہلے کی تاریخ ہے، بلکہ صدیوں پہلے کی تاریخ۔ عبداللہ ابن حذیفہ کو کئی دن تک بھوکا رکھا، اور جب بھوک سے بے چین ہوئے تو شراب اور سور کا گوشت حضرت عبداللہ کو کھانے کے لیے دیا۔ حالانکہ حالت اضطرار میں، اضطراری حالت کے اندر، یعنی کہ جب موت سامنے ہو تو پھر اس طرح کی چیزیں آنے پر پھر علماء کی طرف سے اجازت ہوتی ہے کہ جان بچا لیں۔ عبداللہ نے نہیں کھایا نہ سور کا گوشت نہ شراب۔ جب پوچھا بلا کر کیوں نہیں کھاتے، کہا کہ اس حالت میں تو کھا سکتے ہیں، مگر کھا کر کے تجھے خوش کر کے اپنے ایمان کی کمزوری کا ثبوت نہیں دے سکتا، اس لیے نہیں کھایا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، سور کھانا حرام ہے کہ نہیں؟ کوئی مسلمان نہیں کھاتا سور، الحمدللہ نہیں کھاتا، لیکن سور کھانا بھی حرام ہے اور سود کھانا بھی حرام ہے۔ ایک بات کہہ دوں، یہ بھی حرام وہ بھی حرام، مگر یاد رکھنا مسلمانوں، سور کھانا حرام ہے، لیکن سور کھانے والے کے ساتھ اللہ نے اعلان جنگ نہیں کیا۔ قرآن میں سود کھانے والے کے ساتھ اعلان جنگ کیا ہے۔ سور سے نفرت کرتے ہو تو سود کیسے بغیر حلق کے نگلتے ہو؟ اور صوفیہ فرما رہے کہ جس کے پیٹ میں حرام ہوگا اس کے پیٹ میں عشق رسول نہیں آ سکتا۔ جب حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ اپنے ایمان کی کمزوری کے لیے دکھانے کے لیے، تجھے خوش کرنے کے لیے نہیں کھاؤں گا سور، شراب کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا، حرام ہے ہمارے یہاں، متاثر ہوا۔ کہا ٹھیک ہے میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، لیکن ایک شرط ہے، میری پیشانی چوم لو، جاؤ آزاد ہو جاؤ۔ حضرت عبداللہ نے کہا، سوچا اپنی جان کے لیے اس کی پیشانی نہیں چوموں گا، مسلم امہ کا کوئی مفاد ہونا چاہیے، فرمایا اکیلے نہیں جاؤں گا،
जितने मुसलमानों को कैद किया अगर सबको छोड़ दे तो मैं वादा करता हूं कि तेरी पेशानी चूम लूंगा। उसने कहा ठीक है, एक बार मेरी पेशानी चूम ले, जितने मुसलमानों को मैंने कैद किया सबको आजाद कर दूंगा। बस यही बात थी। फिर क्या हुआ, अल्लाह अकबर, उस हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ैफा ने उसकी पेशानी चूमी और पेशानी चूमने के बाद उसने सारे मुसलमानों को आजाद कर दिया। अल्लाह अकबर। जब हुज़ैफा सारे नौजवानों को लेकर पहुंचे तो फारूक आजम का दौर था। सैयदना फारूक आजम ने पूछा, उन्होंने तो तुम्हें कैद कर लिया था, कैसे छोड़ दिया? तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ैफा ने पूरी दास्तान सुनाई। फारूक आजम सुन के रोते रहे और कहा, मुसलमानों को आजाद कराने के लिए तुमने उसकी पेशानी चूमी। फिर आपने ऐलान फरमाया, ऐ मुसलमानों, अब्दुल्ला ने इतना बड़ा काम किया है, अब्दुल्ला इसका हकदार है कि इसकी पेशानी चूमी जाए और सारे मुसलमान इसकी पेशानी चूमे। और उसके बाद फरमाते, शुरुआत मैं खुद करूंगा। फारूक आजम ने भी पेशानी चूमी और सारे सहाबा ने अब्दुल्ला की पेशानी चूमी। बताओ ये जुर्रत क्यों आई थी? वो इश्क रसूल की कुव्वत थी, कुव्वत इश्क थी। आज मुसलमान नौजवान बुज़दिली की तरफ इसलिए है कि कुव्वत इश्क से आज हम अपने आप को दूर किए जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। हम कहते हैं आशिक है जिसका इश्क रसूल इतना कमजोर हो कि घर के बिस्तर से उठाकर मस्जिद, मोहल्ले की मस्जिद तक ना ले जा सके, उसका इश्क उसे जन्नत तक कैसे ले जाएगा? पता चला इश्क तो वो होता है जो मक्तल गाह भी ले जाता है और जन्नत भी ले जाता है। मुसलमानों, आज हम इश्क की बातें कर रहे हैं, रस्मी इश्क की बातें, रस्मी मुसलमानियत की बातें। हकीकत में हम इश्क मुस्तफ़ा से दूर है, मोहब्बत रसूल से दूर है। आइए इश्क का सबक सीखिए। मैं 3 बातें पढ़कर बात अपनी मुकम्मल करता हूँ। सूफिया फरमाते हैं इश्क की 3 अलामतें होती है, उसी को पढ़ के बात मुकम्मल। नंबर 1, जिससे इश्क होता है इंसान उसका जिक्र कसरत से करता है। बताओ हुजूर का जिक्र कितना करते हैं हम? खुदा की कसम, जिस दिन हुजूर का जिक्र करेंगे उस दिन गीबत से बचेंगे। आज कौन है वो जो गीबत नहीं करता? और लोग आज इतने मुत्तकी है, कहते हैं अल्लाह तौबा, मैं गीबत की नीयत से नहीं बोल रहा हूं, मैं तो सिर्फ बताने के लिए बोल रहा हूं। तो फिर गीबत और से कौन सी चिड़िया का नाम है? जो गीबत करता है वो मरे हुए भाई का गोश्त खाने वाला है। गीबत जिना से भी बदतर है। अलगीबत अशद्दु मिनज़ ज़िना, गीबत जिना से ही बदतर है। इतना कह दिया ना कि उसकी आंख छोटी थी, गीबत हो गई। वो तो नाटा है, उसकी आंख वो गीबत हो गई। वो तो अपने आप को बहुत होशियार समझता है, गीबत हो गई। उसकी आस्तीन तो छोटी थी, वो गीबत हो गई। उसकी नाक तो नकती है, गीबत हो गई। जिससे इश्क होता है उसका जिक्र कसरत से। इसीलिए तो मेरे इमाम कहते हैं इश्क सच्चा था ना, कहते हैं दहन में ज़बान। यार कोई इतना कीमती थोड़ी है कि उसके पीछे बैठ के हम उसकी गीबतें करें और उसके अमाल नामे को धोते रहें। गैरत वाले तो कहते हैं यार की यारी से फुर्सत नहीं है, किसी का नाम क्यों लें। कहते हैं दहन में ज़बान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। और इसी को हज़रत बेदम शवारसी बहुत दमदार अंदाज में कहते अदम से लाई है हस्ती में आरज़ुए रसूल, अदम से लाई है हस्ती में आरज़ुए रसूल, कहां कहां लिए फिरती है जुस्तजुए रसूल। बनाए लूं तेरी है जज्बे शौके सल्ले अला, कि आज दामने दिल खिंच रहा है सुए रसूल। और आशिकों का क्या हाल होगा, वल्लाह महशर में भी एक महशर होगा, क़यामत में भी एक क़यामत होगी कि अल्लाह अल्लाह आशिकों को यार का दीदार मयस्सर होगा। बेदम शाह कहते हैं अजब तमाशा हो मैदान हश्र में बेदम, कि सब हो पेशे खुदा। एक बार मुझे भी देख ले, तकरीर देखी भी जाती है, सिर्फ सुनी नहीं जाती। अजब तमाशा हो मैदान हश्र में बेदम, कि सब हो पेशे खुदा और मैं रूबरू रसूल। नारे तकबीर, पेशे खुदा, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, सुन्नी दावत इस्लामी। अजब तमाशा हो मैदान हश्र में, कि सब हो पेशे खुदा, सब हो पेशे खुद, मैं रूबरूए रसूल। क्या मजे होंगे, महशर में भी एक महशर, क़यामत में भी एक क़यामत होगी। और जब वो छुपा लेंगे तो उस्ताद ज़मन मज़े में कहते ढूंढा ही करें,
ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو۔ تو عشق کی پہلی نشانی جس سے عشق ہوتا ہے اس کا ذکر کثرت سے کرتا ہے۔ نہیں کسی کو دیکھتے، کم سے کم اپنے امام کو دیکھو، لوگ تکلیف میں آہ کرتے ہیں اور خوشی میں واہ کرتے ہیں۔ وہ کیسا قلندر تھا جو تکلیف میں آہ بھی کرتا تو اوروں کے نام آہ نہیں کرتا، اوروں کے نام آہ نہیں کرتا، اور وہ خوشی میں واہ کرتا ہے تو بھی اوروں کی واہ واہ نہیں کرتا۔ جب اسے خوشی ہوتی تو وہ کہتا ہے واہ کیا جود و کرم ہے۔ خوشی کی واہ بھی یار کے نام ہے اور غم کی آہ بھی۔ نعرہ تکبیر، اکبر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور امیر سنی دعوت اسلامی، عطائے حضور مفتی اعظم، حضور داعی کبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور سراج الفقہا حضرت علامہ مفتی عبدالستار صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ درود شریف پڑھنے آپ۔ درود شریف پڑھنے آپ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا جد الحسن والحسین وعلی آلک واصحابک یا جد الغوث الثقلین۔ تو ذکر، آپ کی توجہ میری طرف ہے یا اور کہیں چلی گئی؟ ایک بار درود شریف پڑھیں بلند آواز سے۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں بات عرض کروں آگے، آپ لوگ سننا چاہتے ہیں تو ذرا بلند آواز سے درود شریف پڑھ کے اشارہ دے کہ آپ سننا چاہتے ہیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد والا زبی علی ابد الدہور وکرم الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ بیٹھ جائیں بھائی، اس طرح ڈسٹرب نہیں کریں آپ، ماشاءاللہ بیٹھیں۔ حضرت تشریف لائیں گے تو یہیں آئیں، بیٹھے سب لوگ۔ ایک بار درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ تو عشق کی پہلی نشانی جس سے عشق ہوتا ہے اس کا ذکر کثرت سے کرتے، کثرت سے ذکر کرتے۔ امام اہل سنت نے واہ کی تو بھی کسی کی نہیں کی، خوشی میں واہ کی تو بھی اپنے یار کی۔ کہتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے، شہ بتہاں تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ اور جب آہ کرتے ہیں تو بھی یار کے لیے کہتے واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے، اتنا تو ہو کوئی کہ آہ کرے دل سے۔ وہ واہ بھی یار کے لیے، آہ بھی یار کے لیے۔ اللہ اکبر۔ گھر میں خوشی ہوتی ہے تو سحرے کا آغاز بھی یار کے نام سے ہوتا ہے، اور چھوٹے بھائی کا انتقال ہوتا ہے تو بھی لیجیے حضرت تشریف۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور امیر سنی دعوت اسلامی، حضور داعی کبیر، عطائے حضور مفتی اعظم، علماء اہل سنت سنی دعوت اسلامی۔ درود شریف ادھر آ جائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت تشریف لا چکے ہیں، حضرت کا انتظار تھا۔ میں نے پہلے ہی بتایا کہ ہمارے قائد، ہمارے امیر، جن کی محنتیں، کاوشیں، عشق رسول کی انقلاب آفری آواز نے آپ کے ہم سب کے دلوں میں انقلاب بپا کر رکھا ہے۔ دو جملے کہہ کے میں اپنی بات پوری کرتا ہوں کہ بھائی کی میت پر بھی جب وہ قلم اٹھاتے ہیں تو کوئی مرثیہ لکھنے کی بجائے کہتے ہیں آنکھیں رو رو کے سجانے والے، جانے والے نہیں آنے والے، وہی دھوم ان کی ہے ماشاء اللہ، مٹ گئے آپ مٹانے والے، حسن تیرا سا نہ دیکھا نہ سنا، کہتے ہیں اگلے زمانے والے، جگمگا اٹھی میری گور کی خاک، تیرے قربان چمکنے والے، کیوں رضا آج گلی سنی ہے، اٹھ میرے دھوم مچانے والے۔ عشق ہوتا ہے تو انسان یوں ذکر کرتا ہے۔ باقی دو باتیں پھر کبھی اگر دوران گفتگو کوئی غلطی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی ان ربی لغفور الرحیم وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔